أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. آمنت بالله صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم فضلت على الأنبياء بستر أعطيت لجواب الكلم ورسلت للروح وحيلت للغنائم وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا وأرسلت للخلق كافة وختم بي النبيون وفي رواية أخرى وأوتيت الشفاعة أو كما قال الصلاة والسلام ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. زبان خاموش کر رہے ہیں کیونکہ جبریل امین نے اس شخص سے بدعا کی ہے اور دعا زر کی ہے کہ جس کے سامنے سقاط کا نام لیا جائے اور وہ حضور پر درود نہ پڑے اور اس دعا زر پر بدعا پر حضور نے امین کہا ہے. اللہ اکبر. اس سعادت کو پاتے ہوئے اس مریض سے بچتے ہوئے جو درود پاک آپ کو یاد ہو پڑے آہستہ پڑھیں محمد کے ساتھ پڑھیں. اللہ صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد طب القلوب و دوائها وعافیت الابدان و شفائها و نور الابصار و ضیائها وعلى آله و صحبه و بارک وسلم صلاة و سلام علیک یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ کلہ برسول اللہ و انت رسول غرفا من البحر و رشفا من الدین منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاحوال المحتقر ثم رضانا بمكر وعنورا وانا لكم وعن عثمان زي الكرم مولى صل وسلم دائما سمرا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله في حمد وصلاه نبي محترم نبي المعظم باعث تخليق الارض والسماء صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ مبارک وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں انتہائی محبت و عقیدت کے ساتھ درود و سلام پیش کرنے کے بعد تمام تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے. مسجد اقصی شافعی سرائے کالونی نمبر 5 میں جس میں میں اور آپ موجود ہیں عنقریب بحمد اللہ تعالیٰ اللہ کی توفیق سے بتوفیق اللہ تعالیٰ اس مسجد شریف کی نشت ثانیہ اس کی توسیع اس کی کشادگی اور حالات اور نمازیوں کی کثرت کی بنا پر مسجد کے تعمیراتی سلسلے کا بحمد اللہ تعالیٰ آغاز کیا جا رہا ہے. جس طرح کی یہ مبارک اور یہ بڑا پیارا ماڈل بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس قرض پر اس مسجد کی انشاءاللہ عزیز تعمیر کا سلسلہ قریب شروع ہونے جا رہا ہے. تو میں مسجد کے انتظامیہ کو جنہوں نے یہ بیڑا حصہ لیا ہے ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اتنی بڑی سعادت کہ انہوں نے اپنے مشاغل دنیا کو چھوڑ کر دنیاوی کو چھوڑ کر اللہ کی گھر کی خدمت کے لیے لوگ اپنے گھر اپنے کاروبار کی ترقی اور اپنی زندگی کی آسائش کو تلاش کرنے کے لیے نہ جانے کیا کیا جتن کرتے ہیں. لیکن میں انتظامیہ کو دونوں ہاتھوں سے سلام پیش کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین نے یہ توفیق عطا فرمائی کہ یہ نوجوان اکٹھا ہو کر اپنے بزرگوں کی قیادت میں اور علاقے کے معزز علماء اور اہل سنت و جماعت کے علماء کی قیادت کے اندر یہ مسلم معتمد کمیٹی الحمدللہ جس کی ضمانت سارے علماء لے رہے ہیں الحمدللہ اس کی تعمیر کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں. اللہ رب العالمین جل وعلا ہمت اور اچھے معاملے عطا فرمائے اور مجھے پوری دنیا میں جہاں تک جو لوگ دیکھ رہے ہیں میں ان سے دین کے اعتماد سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ مومن کے لیے سب سے بڑی عزت اور وقار کی بات یہ ہے کہ اگر اللہ نے اسے مال دیا ہے اس مال سے وہ اپنے بال بچوں اور اپنی زیز اور دنیاوی زندگی کی جو ضروری حاجات ہیں اس کی پوری کرنے کے بعد اگر وہ یہ چاہتا ہے کہ قبر و حشر کے اندر بلکہ اللہ کی بارگاہ کے اندر اس کا انعام ملے بلکہ حدیث پاک کے اندر آتا ہے حضور فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن رب خود رب کا اولادی پیدا کرے گا کہ اللہ کا پڑوسی کہاں پر ہے اللہ کا پڑوسی
پڑوسی کا آپ ہے. پوچھا گیا ہے کہ اللہ کا پڑوسی کون, فرما مسجد بنانے والے اور مسجد کو آباد کرنے. تو میں بڑے جو مسلمان اہل ایمان صاحب صدر جن کو اللہ رب العالمین نے مال فراوانی دی ہے اور اس نعمت سے اللہ نے ان کو نوازا ہے, میں اسے کہوں گا کہ براہ راست آپ اس انتظامیہ سے رابطہ کیجیے اور اس مسجد کی ترویج کے لیے اور اس کی ترقی کے لیے, اس کی نیو کنسٹرکشن کے لیے اور اس کی تعمیر کے سلسلے میں اپنا حصہ ملائیے. یہ آپ کے لیے انہوں نے آخرت کرانے کا اور اللہ رب العالمین جل وعلا کی رضا اور آپ کی اور آپ کے اہل عیال اور آبا و اجداد کی مغفرت کا ایک بہت بڑا انہوں نے ذریعہ بنایا. دراصل ہم ان پر احسان نہیں کر رہے, یہ ہم پر احسان کر رہے ہیں کہ اللہ کے گھر کی تعمیر کا بیڑا انہوں نے اٹھایا اور اپنے کام کاج سے وقت نکال کر یہ وقت دے رہے ہیں اور ساتھ میں ہمارے لیے جو مال کب آخرت میں ہمارے لیے کام آئے گا اس کے صحیح مصارف میں سے صحیح مصرف کا یہ اہتمام کر رہے ہیں, تو یہ ہمارے محسن ہیں, مخدوم ہیں. میں پوری کمیٹی کو سلام پیش کرتا ہوں, مسجد اقصیٰ کی مسجد کی کمیٹی کو اور بالخصوص اس مسجد شریف کے امام صاحب حضرت علامہ مولانا رئیس صاحب کی اللہ تعالیٰ برکاتہ بنا لیا اور جتنے نمازی حضرات ہیں, میں تمام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اس جذبے کے ساتھ کہ یہ آپ کے لیے بھی بہت بڑا خوش نصیبی کا مجدہ سنا دیا گیا ہے کہ اب آپ بھی اٹھے اور اپنے مال اور اپنی جائز کمائی میں سے جو آپ کے دوست احباب تعلق کہہ کر بھی اس مسجد کی تعمیر اور ترقی کے اندر حصہ ملائیں گے, تو یہ صرف آپ کا زبانی کہا ہوا سلسلہ آپ کے لیے اور آپ کے والدین کے لیے دنیا آخرت اور قبر کے لیے تو شاید مغفرت بنے. آمین. اس مسجد کی کمیٹی اور اس مسجد کی انتظامیہ اور جو ترقی کا کام چل رہا ہے اس کے اعتماد پر یہی سب سے بڑا رسوخ ہے کہ مفتی اعظم پاکستان مفتی منیب الرحمان صاحب کی طرح اطال اللہ عنہ آپ کو تشریف لائے اور آپ کے ساتھ کے لیے علماء کرام آئے, یہ فقیر علی حاضر ہوا ہے. تو یہ جو صاحبان سربت ہے ہم ان کا اعتماد دلاتے ہیں کہ یقین علی آپ کی امانتوں کے امین ہیں اور آپ کی امانتوں کا بہترین مصرفوں میں سے ایک مصرف یہ ہے کہ شاہ فیصل کالونی میں جو مسجد بن رہی ہے اب آگے بڑھ کر صفی اول کے اندر آپ اس میں حصہ ملائیں اور اس علاقے کی سماجی اور روحانی ایک بڑی بابر کے شخصیت جو میرے ساتھ موجود ہے اور ہمارے بھائی حضرت قبلہ سید ریاض شاہ صاحب کی اللہ تعالیٰ برکاتہ بنا لیا, جن کی آپ زیارت کر رہے ہیں تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ جہاں کی علماء اور نیک معتمد لوگ یہاں پر موجود ہیں, تو یہ اعتماد اس بات کا ہے کہ الحمدللہ سب کا جذبہ یہ ہے, سب قرآن سنت کو جانتے ہیں, اعتماد ہے ان کا سوسائٹی کے اندر اللہ کے دین کی برکت سے. پورے ہاتھوں میں اعتماد کی خدمت میں عرض کروں گا کہ وہ اپنے حلال مالوں میں اس مسجد کی خدمت زیادہ سے زیادہ کریں جو آپ کے توشے آخر ہوئے. اللہ رب العالمین جل وعلا جلد ہی ان بزرگوں کے اعتماد پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس مسجد شریف کی ترقی کے اندر اللہ رب العالمین جل وعلا اس کی ترقی میں ہمیں حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے.